बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 4 शेयर करनी हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में 2 अहम केसेस की समाअत हुई, इस पर बात करनी है। पीटीआई का एक नया मंसूबा सामने आ गया है, इस पर भी बात करनी है। और जमशेद दस्ती की वो फेक वीडियो भी सामने आ गई है, जो कल से बहुत घूम रही थी वो वीडियो, वो इस पर भी बात करनी है। आर्मी चीफ के दौरे अमेरिका से मुतल्लिक बड़ा इंकशाफ, कड़ाकेदार इंकशाफ हुआ है, इस पर भी बात करनी है। सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपको पूछना ना पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं, लेकिन इस वक्त अर्जेंट बेसिस पर हमें उन इलाकों में जो सैलाब ज़दा इलाके हैं, कंबलों की, रज़ाइयों की ज़रूरत है, जो बहुत ज़्यादा सर्दी में बच्चे, बुज़ुर्ग, बूढ़े, ख़वातीन ठिठर रहे हैं। ठिठरा देने वाली सर्दी शुरू हो गई है, सर्दी की लहर शुरू हो गई है। इस वजह से एमरजेंसी बेसिस पे हमने 1000 रज़ाइयाँ तकसीम करनी है, आपके तावन और अल्लाह के करम से करनी है। मैं सबसे पहले, ये वीडियो आपको नज़र आ रही है, ये वीडियो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब गए हैं, राशिद सुमरो साहब हैं, आपको मालूम है सिंध से उनका ताल्लुक़ है, JUI से उनका ताल्लुक़ है, और उनके घर गए हैं। राशिद सुमरो साहब का बताया जा रहा है कि कमसिन बेटा वो फौत हो गया, तो बिलावल साहब उनकी मग़फ़िरत की दुआ के लिए या उनके साथ इजहार यकजहती के लिए, फातिहा के लिए, इजहार हमदर्दी के लिए वहाँ पर गया। ये बहुत अच्छी बात है। हमारी पॉलिटिक्स में, हमारी मुआशरत में, सियासत में यही इसी किस्म के रवैयों की ज़रूरत है। वो एक दूसरे के साथ इलेक्शन लड़ते रहते हैं। सुमरो साहब भी बिलावल साहब के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ते हैं, वहाँ पे वो रैलियाँ भी निकालते हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ नारे भी लगाते हैं। लेकिन ये रविश कायम रहनी चाहिए, ये अखलाकियात। आप एक लिमिट से आगे ना जाएं कि वो वहाँ तलखियाँ पैदा हो जाएं, दुश्मनियाँ पैदा हो जाएं, नफ़रतें पैदा हो जाएं, जहर घुलना पैदा हो जाएं। ये इस तरह से, ये बहुत अच्छी बात है, हम इसको अप्रिशिएट करना था और ये अप्रिशिएट। साबिर शाकिर साहब ने हस्ब आदत एक फेक न्यूज़ फिर शेयर कर दी है, और वो लिखते हैं कि एक बहुत बड़ी हकीकत का एतराफ़, PDM का क़याम मेरी जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद से मुलाकातों के नतीजे में सामने आया। मोहम्मद ज़ुबैर का इंकशाफ, ठीक है। और फिर फौरी तौर पे मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने कहा कि रॉन्ग, आई क्लियरली सेड आई हैड नथिंग टू डू विद द क्रिएशन ऑफ PDM, आई वाज नॉट इन्वॉल्व इन इट्स क्रिएशन। उन्होंने लिखा भी सही। अब पता नहीं फिर उसके बाद 10-12 घंटे के बाद फिर वो इसको डिलीट कर देंगे। अभी तक डिलीट नहीं किया था, 3-4 लाख लोग देख लेंगे। तो ये वो अपने आप को सहाफ़ी कहते हैं, ये लोग हैं। और फिर इसी तरह के यहाँ पाकिस्तान में भी हैं। और अगर इस तरह की कोई सूरत हाल बनती है और ऐसे सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई होती है, तो फिर सारे के सारे कहेंगे जनाब हाय हाय, ये तो आज़ादी इज़हार राय पे बहुत बड़ी कदगन लगी है। ठीक। जमशेद दस्ती की कल से एक वीडियो, जो कि कहा जा रहा है कि जनाब ये जमशेद दस्ती की वीडियो है और जमशेद दस्ती के घर छापा मारा गया, और लोगों ने कहा ना कि ये दस्ती ड्रामे कर रहा है, तो इन्होंने वो वीडियो शेयर की और इन्होंने कहा कि नहीं जी नहीं, ये ड्रामे नहीं कर रहा, देखें ये CCTV वीडियो है उसके घर पर, ये किस तरीके से हमला किया गया, किस तरीके से चढ़ाई की गई, किस तरीके से ये लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, पुलिस सेटी दी गई। एक सहाफ़ी हैं, उनका नाम है मोहम्मद अदनान मुज्तबा, और इनका ताल्लुक़ वही मुज़फ़्फ़रगढ़ से है। इन्होंने कहा है फैक्ट चेक, PTI के सोशल मीडिया अकाउंट समेत मुख्तलिफ़ अकाउंट से ये CCTV फुटेज शेयर करके दावा किया जा रहा है कि ये जमशेद दस्ती के घर छापे की वीडियो है। मगर मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ देने लगा हूँ कि मज़कूरा CCTV फुटेज ज़फ़र कॉलोनी में जमशेद दस्ती के घर पर छापे की वीडियो हरगिज़ नहीं। ये वीडियो मुज़फ़्फ़रगढ़ की बिहारी कॉलोनी की मशहूर वर्कशॉप वाली गली की वीडियो है, जहां 31 दिसंबर और 1 जनवरी के दरमियानी शब जमशेद दस्ती के दोस्त पुलिस एहलकार मुजाहिद कलंदरानी के घर जमशेद दस्ती की तलाश में छापा मारा गया, मगर जमशेद दस्ती दोस्त के घर मौजूद नहीं थे, जिस पर कार्रवाई के लिए आने वाले हजरात वापस रवाना हो गए।
अच्छा जी, इस CCTV फुटेज को जमशेद दस्ती के घर छापे की वीडियो कहना गलत है और सिर्फ इस वीडियो के ज़रिए गलत प्रोपेगंडा करना भी दुरुस्त नहीं है। ठीक, ये कल से चला रहे थे, इनका काम ही फेक है। ये मैं हैरान हूँ, कल जिस तरीके से वो कुल हुवल्ला पढ़ के उसने सारा झूठ घड़ा और फिर रोना और गिड़गिड़ाना और ड्रामेबाजियाँ करनी शुरू कर दी, और फिर तकरीबन तमाम तरीके इंसाफ के सारे सोशल मीडिया से और यूथिए और मालशिया पालशियों के उनके अकाउंट से वो सारी वीडियो जिस तरीके से वो वायरल हुई, आपको मालूम है। मैं आमतौर पर यूथियों का अपर चैम्बर तो खैर फारिग है, ये नहीं कहता कि बाकी सियासतदान झूठ नहीं बोलते हैं, बहुत सारे बोलते हैं, हम सब बोलते हैं, और ये इसी तरह का मुआशरा है और ये झूठ सच का इम्तजाज होता है और सारे बोलते हैं। लेकिन यूथिए इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ के झूठ बोलते हैं, ये कुल हुवल्ला पढ़ के झूठ बोलते हैं, ये झूठ बोलने से पहले कुरान की आयत पढ़ते हैं। ये इतनी कोई गलीज़ तरीन मखलूक है, आप यकीन कीजिए ये विषय। अच्छा, अब आप आ जाएं कि आर्मी चीफ के दौरे अमेरिका से मुताल्लिक एक बड़ा इंकशाफ सामने आया। यार वो इंकशाफ बड़ा दिलचस्प है। वो इंकशाफ ये है कि कह रहे हैं कि जनाब शेर अफजल मरवत साहब ने इमरान खान के साथ मुलाकात की और फिर वहाँ से बाहर निकले और उन्होंने PTI अमेरिका के जितने भी बड़े या सोशल मीडिया के हेड या जितने भी हैं ना, उन्होंने उनको इंस्ट्रक्शंस दी कि भाई इमरान खान कह रहा है कि आर्मी चीफ के वहाँ अमेरिका आने पर किसी किस्म का कोई एहतजाज न किया जाए। ठीक, शेर अफजल मरवत साहब जो इनके सीनियर वाइस प्रेसिडेंट भी हैं, शेर अफजल मरवत, ठीक, उन्होंने कहा किसी किस्म का एहतजाज न किया जाए। अब कुछ लोग मच्छर गए हैं, चूँकि आर्मी चीफ साहब वापस आ गए हैं, कुछ लोग वहाँ मच्छर गए हैं कि जनाब देखें वो इमरान खान ने तो ऐसी कोई बात नहीं की थी, और शेर अफजल मरवत ने अपनी ख्वाहिश बना के, अपनी ख्वाहिश को इमरान खान का पैगाम बना के वहाँ अमेरिका में कह दिया। मैंने आपको कहा था यूथियों के साथ बहुत सा हाथ हो जाता है और उनको पता दूसरे दिन चलता है, ठीक है ना। ये वही गधे वाली बात है कि जिस तरीके से वो यूथियों के साथ हाथ हो जाता है उनको पता दूसरे। अब आज वो आदिल राजा जो दुश्मन पाकिस्तान है वो ये कह रहा था कि भाई बात ये है कि ये यहाँ पर शेर अफजल मरवत ने जो झूठ बोला है कि आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ किसी किस्म का कोई एहतजाज ना किया जाए, और ये झूठ था। उसके साथ ही 8 दूसरे लोग भी थे जो मुलाकात के लिए गए और वहाँ पर वो भी फिर बाहर आए तो चुप है, वो भी चुप रहे। तो फिर ये बताया जाए कि वो क्यों चुप रहे। चलो, शेर अफजल मरवत ने तो अपनी ख्वाहिश को इमरान खान का पैगाम बना के वहाँ पे पहुँचा दिया ना, वो 8 क्यों चुप रहे। अब आपको समझ आ रही होगी, आपको बहुत सारी डांट्स मिलती हुई भी नज़र आ रही होंगी, बहुत सारी चीज़ों की समझ आ रही होगी। इमरान खान को जेल से कौन नहीं बाहर आने देता और क्या सूरत हाल है, सिचुएशन क्या है, ये बहुत ही अहम बात। असल मसला ये है, पहली दफ़ा पाकिस्तान में एक ऐसा आर्मी चीफ आया जिसकी ट्रोलिंग करें वो बिल्कुल नहीं घबराता। जनरल बाजवा तो नहीं है ना कि वो घबरा जाएगा, वो बिल्कुल नहीं घबराता, वो उल्टा वही वाली बात है, मैं माजरत के साथ ये इस्तेमाल करूँगा लफ्ज़, वो तुन के रखता है। इसी तरीके से इन्होंने आजकल, आपको पता है आज भी वो जो समाअत हुई 2 केसेस की, बड़ी अहम समाअत है, मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ, लेकिन आज भी, कल भी, परसों भी और पूरे हफ्ते से बहुत ट्रोलिंग शुरू हो गई, और वो ट्रोलिंग काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की, चीफ जस्टिस साहब की कर रहे हैं और यूथ ही कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको एक मालूमात की बुनियाद पे ख़बर दे रहा हूँ, और वो ख़बर यही है, बिल्कुल पक्के ज़राए, ना तो बंदियाल साहब हैं कि वो कोई दबाव में आ जाएंगे या ब्लैकमेल हो जाएंगे, ना उमर अता बंदियाल हैं, ना वो साकिब नासूर हैं, ना कोई जिनकी अपनी हज़ारों कमज़ोरियाँ होती हैं। ये आपको बताऊं कि जितना भी ज़्यादा इनके FA फेल, मैट्रिक फेल, मिडल फेल यूट्यूबर जितना ज़्यादा उस पर वीडियो करेंगे, जितना ज़्यादा उस पर पोस्ट करेंगे और जितना ज़्यादा ट्रोलिंग करेंगे, उतना ही वो तुन के रखेगा। ये बात आपको मैं बता रहा हूँ, आप याद रखिएगा, मेरा ये क्लिप काट के रखिएगा। काजी फ़ाइज़ ईसा वो है ही नहीं जो यूथियों से दब जाए, जो यूथियों से ब्लैकमेल हो जाए, जो यूथियों के प्रेशर में आ जाए। सवाल ही पैदा नहीं होता, आपको जितना मर्जी आप जोर लगा लो, क्योंकि कुछ अरसा पहले यही इतलात थी कि इमरान खान ने मना किया है अपने PTI के वर्कर्स को कि जी काजी साहब के ख़िलाफ़ कोई बात भी नहीं करनी, और वो कर भी नहीं रहे थे। जब काजी साहब आए
ٹھیک ہے نا. اس کی وجہ یہ کہ وہ چاہ رہے تھے کہ یہ قاضی صاحب نے کسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بڑے گھر کے ساتھ ٹکرا جائے تاکہ ہم قاضی صاحب کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. اب سمجھ آ گیا آپ کو؟ وہ ٹکرائے تو ہے نہیں ان کی خواہش کے مطابق، اور وہ سوال ہی پیدا نہ ہی وہ کوئی عمر عطا بندیال صاحب تھے کہ جو کہتے گڈ ٹو سی یو، وہ کہتے کہ جناب شاید ہو سکتا ہے کہ ان تک پیغام ہی نہ پہنچا ہو، شاید ہو سکتا ہے کہ انہوں نے یہ آگ ریڈ زون میں آنسو گیس کے اثر کو ختم کرنے کے لیے لگائی ہو. اب قاضی فائز عیسیٰ سے اسی طرح کی ایکسپیکٹیشنز تھیں پی ٹی آئی کی، وہ تو پوری نہیں ہوئی. جیسے پوری نہیں ہوئی تو انہوں نے ٹرولنگ شروع کی، انہوں نے حملے شروع کیے. وہ کاؤنٹر فائر کر گئے ہیں، اور وہ کاؤنٹر فائر کر رہے ہیں. نادان دوست سے دانا دشمن بہتر ہوتا ہے. یہ وہی نادان دوست ہیں جو عمران خان کی سیاسی تجہیز و تکفین میں اور تیزی لا رہے ہیں. تو لاؤ بھائی، اور یہ اب نیا منصوبہ ایک سامنے آیا ہے پی ٹی آئی کا، اور وہ نیا منصوبہ یہ ہے کہ یہ اپنا نصرت جاوید صاحب نے بھی بتایا، باقی بھی لوگوں نے، غریدہ فاروقی صاحبہ نے بھی، بہت سارے لوگ اب بتا رہے ہیں. اور وہ ایسے نہیں بتا رہے کہ ہوا میں بتا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کہ وائس آف امریکہ کے نمائندے کو، جو پاکستان کے لیے وائس آف امریکہ کا نمائندہ ہے، ان کو بتایا گیا پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی طرف سے کہ بھائی ہم نے جب یہ آئی ایم ایف کا وفد آیا تھا نا، جب آئی ایم ایف کی ڈیل ہو رہی تھی تو آئی ایم ایف کا وفد عمران خان کے پاس زمان پارک بھی آیا تھا، تو وہ انہوں نے کہا کہ جی ہم ٹھیک ہے اس کی حمایت کرتے ہیں. تو اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے آئی ایم ایف کو میسج کرنا ہے کہ جی ہم نے تو کہا تھا کہ انتخابات شفاف ہوں گے، تو تب وہ اس حمایت اس سے ریلیٹڈ تھی، لیکن اب الیکشن شفاف ہو نہیں رہے، تو اس وجہ سے ہم آئی ایم ایف کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کریں گے، ہم اس معاہدے کے ساتھ بھی تعاون نہیں کریں گے. اگر تو اب یہ دیکھیں نا، یہ ایک خچ مارنے والی بات ہے. یہ اس طریقے کسی طریقے سے جو اگلی کیس آ رہی ہے اس کو روکا جائے کسی طریقے. یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کے دشمن ہیں، جو قوم کے دشمن ہیں. جیسے آئی ایم ایف کا قرض کو نون لیگ والوں نے کھانا ہو، یا آئی ایم ایف کا قرض جیسے پیپلز پارٹی والوں نے، بھائی آئی ایم ایف کا قرض آئے گا تو ملک چلے گا، اور بھلے جو بھی اس میں کوئی غلط بات ہوتی ہے تو ہم اس پہ تنقید کرتے ہیں، لیکن اگر آئی ایم ایف کا قرض آئے گا تو وہ قومی خزانے میں ہوگا. آئی ایم ایف کا قرض آئے گا تو وہ قوم کی قسمت بدلے گی. آئی ایم ایف کا قرض آئے گا تو ملک دیوالیہ نہیں ہوگا. کم از کم یہ ہوگا کہ ہماری کو معیشت بہتر، اب بہت ساری چیزیں بہتر ہوئی ہیں نا، بہت ساری چیزیں، یہ ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے نا کم ہوا ہے، بہت ساری چیزیں اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا مطلب بہتر، روپیہ تگڑا ہوا ہے کمپیریٹیولی. تو اب یہ دیکھیں پیٹرول اس جہاں تھا اس سے تو نیچے آیا ہے. تو کچھ نہ کچھ چلیں 2% صحیح، میں کہتا ہوں اس سے زیادہ ہے لیکن 2% صحیح امپرومنٹ تو آئی ہے. تو آئی ایم ایف کا قرض قوم کے لیے ہے، ملک کے لیے ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں ہم تعاون نہیں کریں گے تاکہ وہ نہ کر دیں اور پاکستان خدا نہ خواستہ دیوالیہ ہو جائے. یہ ان کی سوچ ہے. کوئی ریاست ایسے لوگوں کو برداشت کرتی ہے بھلا؟ آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں 2 اہم کیسز کی سماعت، ایک جبری گمشدگیوں سے متعلق، اور دونوں سماعتیں جو ہے نا لائیو سنائی گئیں اور بہت زبردست مزے کی سماعتیں تھیں. دوسرا تاحیات نااہلی والا کیس، اس کی بھی سماعت تھی. اب جو جبری گمشدگیوں والا ہے وہ غالباً کل تک ملتوی ہو گیا ہے، اور تاحیات نااہلی والا پرسوں تک. اب وہ پھر بھی ان کو لگتا یہی ہے کہ پرسوں تاحیات نااہلی والے کیس کا فیصلہ بھی آ جائے گا. جبری گمشدگیوں والے کیس میں آج پی ٹی آئی کے وکیل شعیب شاہین کی صحیح کر کے چھترول کی ہے. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، انہوں نے کہا جی آپ یہاں پر سیاسی باتیں نہ کریں، سیاسی باتوں کے لیے ٹی وی ہے، آپ وہاں بیٹھیں، وہ بڑا زبردست فورم ہے. اور ساتھ یہ بھی کہا کہ جی آپ صبح سے جو دلائل دے رہے ہیں صرف ایک سیاسی جماعت کے گرد گھوم رہے ہیں، نہ کسی اور سیاسی جماعت کا نام لیا، اور آپ یہ سیاسی باتیں کر رہے ہیں، یہاں پہ قانونی باتیں کریں، یہاں پر سیاسی باتیں نہ کریں. تو وہ ظاہر ہے پی ٹی آئی کا رکن ہی تھا تو اس نے انہی کی باتیں کرنی تھیں. اور ساتھ بہت ساری باتیں انہوں نے جو ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بہت ساری باتیں جبری گمشدگیوں سے متعلق کی ہیں، اور کہا ہے کہ اعتزاز احسن کی جو اپلیکیشن تھی وہ تو سیاست تھی، وہ تو صرف اور صرف سیاست کر رہے تھے. اعتزاز احسن یا مثال کے طور پہ باقی کچھ جو لوگ ہیں وہ تو سیاسی ہیں. اور اپنا چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ یہ شیخ رشید ہیں، ان کو آپ معصوم سمجھتے ہیں. تو یہ بہت زبردست قسم کی بات کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ سارے ادارے کوآپریٹ کریں گے تب اس مسئلے کا کوئی حل نکلے گا.
اور ساتھ بہت ساری باتیں اور بھی کی اور واقعی سچ بھی ہے۔ اور چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ کچھ لوگ تو تنظیمیں جوائن کر لیتے ہیں پھر وہ غائب ہو جاتے ہیں، جو اس طرح کی مسلح تنظیمیں، دہشت گرد تنظیمیں جوائن کرتے، اور ہوا ہے وہ بعد میں واپس آئے ہیں گھر، انہوں نے خود بتایا ہے کہ جی ہم فلاں تنظیم کے ساتھ چلے گئے تھے، وہاں سے روٹی روزی نہیں ملتی یا جو کچھ بھی ہوتا ہے، یا تنگ ہو کے نکل آتے ہیں یا کوئی مسئلہ ہوتا ہے پھر وہ بتاتے ہیں، اور یہاں پہ تھوپا جاتا ہے اسٹیٹ پر کہ جی اسٹیٹ، تو ہر کسی کو اسٹیٹ کے ادارے بھی غائب نہیں کر رہے، یہ بھی بات ہے۔ بہت ساری چیزوں کو اس طریقے سے آپ سویپنگ اسٹیٹمنٹ نہیں دے سکتے۔ اور دوسرا کیس جو تاحیات نااہلی والا، اس میں بہت دلچسپ باتیں سامنے آئیں، اس میں بھی بہت جنرل ضیاء کی بھی، جنرل ضیاء الحق جیسے عامر کی بھی صحیح کر کے چھترول ہوئی، اور انہیں کہا کہ جنرل ضیاء خود ایسے کردار کا مالک تھا۔ چیف جسٹس صاحب نے کہا، چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ یہ جو 62-63 میں جو کچھ لکھا ہوا ہے، یہ تو آج قائد اعظم ہوتے تو وہ بھی نااہل ہو جاتے، اور بالکل ایسے ہی ہے۔ 73 کے آئین میں تو ایسی کوئی چیزیں تھیں ہی نہیں۔ جنرل ضیاء نے اپنا تماشا بنانے کے لیے اور اس طریقے سے قوم کا تماشا اور اپنے آپ کو امیر المومنین ثابت کرنے کے لیے اور ہیرو ثابت کرنے کے لیے انہوں نے یہ سارا تماشا بنایا اس ڈکٹیٹر نے، اور آئین کا حلیہ بگاڑ کے رکھ دیا۔ اور میں سمجھتا ہوں اللہ کرے کہ ایسی صورتحال پیدا ہو کہ اس پورے کے پورے سیکشن 62-63 کو اڑا کے رکھ دے سپریم کورٹ، اور ایسی صورتحال پیدا ہو، کیونکہ ایک عامر کا وہ ہے قانون، اور واقعی بات ٹھیک ہے کہ جی جو سنگین غداری کا مرتکب ہوتا ہے اس کو آپ نااہل ایک مخصوص مدت کے لیے کرتے ہیں، جو قتل کا مجرم ہوتا ہے اس کو بھی ایک مخصوص مدت کے لیے کرتے ہیں۔ تو یہ نیب والے یا اس قسم کے کیسز کو آپ ہمیشہ کے لیے اس طریقے سے آپ تاحیات نااہل کر دیں۔ ہمیں یاد ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب نے خود فیصلہ لکھا کہ یہ جو نااہلی ہوتی ہے 62(1)(f) کے تحت تو وہ یہ تاحیات ہے، ٹھیک ہے نا، تاحیات نااہلی ہے۔ اور پھر جب عمران خان کا کیس آیا اور پھر ان کو سمجھ آئی کہ یار یہ تو ان پہ بھی لگ سکتا ہے، پھر ایک کیس میں انہوں نے ریمارکس دیے کہ یہ جو 62(1)(f) یہ جو تاحیات نااہلی والا قانون ہے یہ کالا قانون ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے، آپ منافقت کا اندازہ کیجئے۔ تو اسی وجہ سے آج اٹارنی جنرل نے بھی اس کی مخالفت کی کہ جی میں وہ جو قانون پاس کیا گیا ہے جو وفاق نے، میں اس کی طرفداری کروں گا۔ چیف جسٹس صاحب نے تمام جو ایڈوکیٹ جنرلز تھے تمام چاروں صوبوں کے، ان سے پوچھا جی آپ ان سے اتفاق کرتے ہیں، انہوں نے بھی اتفاق کیا، تمام وکلاء نے بھی وہاں پہ اتفاق کیا، اور ججز کے بھی بالکل یہی ریمارکس تھے اسی طریقے سے کہ جی یہ جو صورتحال تھی تو اس وجہ سے۔ تو اسی طرح سے جبری گمشدگیوں کے کیس میں بھی شعیب شاہین سے پوچھا گیا کہ کل کو مطیع اللہ جان صاحب اور باقی صحافی غائب ہوئے، اس وقت تو آپ کوئی نہیں کر رہے تھے، اس وقت تو آپ ان کی کسی کی طرح کی طرفداری نہیں کر رہے تھے، تو آج آپ کو کس طریقے سے؟ تو آج ایک جو ہے نا وہ ایک ذکر کیا گیا عمران ریاض صاحب کا، تو چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ وہ کیا ہیں؟ اب یوتھیوں کو اسی وقت سے موشن لگے ہوئے ہیں، اور وہ جناب وہ کون ہیں؟ تو وہ پھر اب وہ کہتے ہیں کہ جناب چیف جسٹس صاحب نے کہہ کیوں دیا ہے عمران ریاض کو کہ وہ کون ہے؟ مطلب ہے یہ ایک بدماش ہے، بدماش۔ انہوں نے پی ٹی آئی کے دور میں پورے فارم ہاؤس بنائے ہیں بھائی، انہوں نے اربوں بنائے ہیں، خربوں بنائے ہیں، یہ ارب خرب پتی ہو گئے ہیں۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ بس، یہ حالت تو یہ ہے کہ معید پیرزادہ جیسا نہلا بندہ، ٹھیک ہے نا، وہ اس کو بھی پرائم منسٹر کے ثوابدیدی فنڈز میں سے 19-20 کروڑ مل گئے، اور وہ تو ایک دفعہ ایک پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں اس کا ذکر ہوا تو وہاں پہ یعنی کہ یوں سمجھ لیں کہ اسی طریقے سے وہ نور عالم خان اور انہوں نے اور وہ ذکر کیا باقی لوگوں نے، تو پتہ چلا کہ جناب معید پیرزادہ کو عمران خان نے 19 کروڑ ان کی ویب سائٹ کے لیے دے دیے تھے۔ تو یہ تو ایک کی بات ہے اور ایک کی بھی کوئی ایک مثال ہے، تو آپ خود بتائیں ان کو کتنے کیسے یہ ایسے نہیں تڑپ رہے، یہ اپنے مفادات کے لیے تڑپ رہے ہیں، ان کو مفادات ان کو تڑپا رہا ہے، ایسے نہیں تڑپ رہے، اور ان کو پتہ ہے یوتھیوں کو چونا لگانا ہے، کیونکہ یوتھیوں کا اپر چیمبر ہے فارغ۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ کا بہت بہت شکریہ۔